मॉर्निंग नाज़रीन, आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से उन पेशन गोइयों पर गौर करेंगे जो खुदावंद यीशु मसीह ने बिज़ात खुद किए हैं। हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे लूका के इंजील 21वां बाब और उसकी 23वीं आयत से। और ये तलवार का लुकमा हो जाएंगे और असीर होकर सब कौमों में पहुंचाए जाएंगे, और जब तक गैर कौमों की मियाद पूरी ना हो यरूशलेम गैर कौमों से पामाल होती रहेगी। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर बरकत हो। नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह ने जो है वो ये बात की है कि खुदावंद का कलाम जो ये फरमाता है कि इब्रानी सहीफ़ों में जो पेशन गोइयाँ लिखी गई हैं वो पूरी हो रही हैं। और ये आज का कलाम जो है वो खुदावंद यीशु मसीह के मुंह की बात जो है उस पर हम जो है वो गौर कर रहे हैं। खुदावंद के कलाम पाक में लिखा ये है कि जब तक गैर कौमों की मियाद पूरी ना हो यरूशलेम गैर कौमों से पामाल होती रहेगी। तो गैर कौमों की मियाद कब पूरी हुई? खुदावंद के कलाम पाक में ये लिखा गया हुआ है कि खुदावंद का आने के से पहले जो है वो कौम इसराइल जो है फिर से जो है वो कायम हो जाएगी, और गैर कौमों की मियाद जो है वो पूरी हो जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो कुछ कहा वो 14 मई 1948 को पूरा हो गया कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो कहा था कि इसराइल वापस आकर अपने मुल्क में जो है वो रिहाइश पजीर होंगे। तो खुदा का कलाम जो है वो ये फरमाता है कि गैर कौमों की मुद्दत जो है वो पूरी हो गई। और ये कब पूरी हुई? ये पूरी हुई 1967 7 जून 1967 को ये पूरी हो गई। जब खुदावंद के कलाम पाक में ये बात लिखी थी तो उस वक्त जो है वो 1967 में ये बात जो है वो 7 दिन की जो जंग है 7 जून और 1967 में ये पेशगोई जो है वो पूरी हो गई। और खुदावंद जो है वो जल्द ही वापस आने वाला है, इसलिए कि खुदावंद का कलाम जो है उसमें ये बात है कि कलीदी जो है वो पेशगोई सबसे बड़ी जो पेशगोई कलीदी है वो जो है वो ये है कि इसराइल का निशान जो है वो ये है। सबसे अहम निशानों का ग्रुप बाकी तमाम आसार को इकट्ठा भी कर दें तो भी इनसे ज़्यादा अहम और ज़रूरी वो कौम इसराइल से के ग्रुप में एक बात है, और वो ये है कि कौम इसराइल का फिर से जो है वो कायम हो जाना। इस अहमियत की वजह से ये यहूदी लोग खुदा का टाइम क्लॉक हैं, ये खुदा की घड़ी है। इस से मुराद ये है कि जब कभी खुदा को किसी काम को ज़ाहिर करने का इरादा करता है तो यूं बयान करता है कि जब कोई ख़ास बात इसराइल या उनकी रियासत पर वाक़या हो तो दुनिया में किसी बड़े वाक़ये का ज़ाहिर होने की ये दलील होती है। इससे बेहतरीन मिसाल हम देखते हैं लूका 21वें बाब की 24वीं आयत में, जहाँ खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों से ये कहा कि यरूशलेम को देखो, उसको इशारा करके अपनी वापसी का बयान किया, और यरूशलेम का सुकूत हो जाएगा। मतलब ये है कि यरूशलेम गैर कौमों के पांव तले रौंदा जाएगा, और जब तक गैर कौमों की मियाद पूरी ना हो यरूशलेम गैर कौमों के से पामाल होता रहेगा, हत्ता कि मेरे यानी यीशु के आने के वक्त का भी वक्त भी हो जाएगा। दूसरे लफ्ज़ों में, जब तक वो यरूशलेम को वापस ना ले लेंगे तो यीशु मसीह का वापस आना जो है वो करीब होगा। जब वो यरूशलेम को वापस ले लेंगे तो यीशु मसीह का
قریب الوقوع ہونا جو ہے یعنی واپس آنا جو ہے وہ زیادہ نزدیک ہو جائے گا۔ رومیوں نے یسوع المسیح کے مندرجہ بالا کلمات کو ادا کرنے کے 40 سال بعد، یسوع مسیح جب آسمان پر چلا گیا تو اس کے بعد 40 سال بعد یروشلم کو فتح کر لیا اور اس پر قبضہ کر لیا۔ پھر یکے بعد دیگرے کئی قوموں میں 7 جون 1967 تک یروشلم پر قابض رہے۔ پہلے یہودیوں نے 1897 سال کے بعد اس پر قبضہ کیا۔ ممکن ہے کہ غیر اقوام بھی بہت سی اہم واقعات کو جو ہے وہ پہچانیں گے، اور راسل عقیدہ یہودی جو ہے اسے یقیناً وہ جانتے ہیں کہ جو عہد عتیق میں یعنی پرانے عہد نامے میں جو پیشن گوئیاں کی گئی ہیں وہ ان سے واقف ہیں، لہذا یہ بھی وہ جانتے ہیں کہ اب ان کے ملک و شہر کو واپس وہ آ گئے ہیں، تو وہ مسیح جو ہے وہ بھی زمین پر واپس جو ہے وہ آ رہا ہے۔ یہی سبب ہے کہ آج اسرائیل میں ہر سو جھنڈے لہراتے ہوئے نظر آتے ہیں جن پر لکھا ہوا ہے مسیح کی آمد کے لیے تیاری کرو۔ کیا آپ تیار ہیں؟ سب سے بڑا نشان یہ ہے کہ یروشلم غیر قوموں سے آزاد ہو گیا، اور یروشلم آزاد ہو کر جو ہے وہ آزاد اسرائیل کی حکومت جو ہے وہ 14 مئی 1948 کو قائم ہو گئی۔ تو پھر خداوند یسوع مسیح کا بھی آنا قریب ہے۔ کیا آپ تیار ہیں؟ چونکہ اسرائیل میں جب آپ جاتے ہیں تو ہر سو جو ہے وہ جھنڈے لہراتے ہیں مسیح کی آمد کے لیے تیاری کرو۔ کیا آپ بھی تیار ہیں؟ خدا اپنے فضل اور رحم کے وسیلہ سے ہمارے لیے آثار، علامتوں اور نشانوں کا ایک بڑا لشکر مہیا کر رہا ہے تاکہ ہم اپنے لیے آسمان میں جگہ جو ہے وہ بنائیں۔ پھر جو ہے کہ خداوند اپنے بیٹے کے آنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں تیار کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ پیشن گوئی ہماری آنکھوں کے سامنے ہر روز پوری ہو رہی ہے۔ یسوع نے لوکا 21 باب کی 28 آیت میں بھی یہ فرمایا، اور جب یہ باتیں ہونے لگیں تو سیدھے ہو کر سر اوپر اٹھانا، اس لیے کہ تمہاری مخلصی نزدیک ہے۔ ہم تو اب مانگے ہوئے وقت میں زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ہم جو ہے وہ living in the borrowed time، اس وجہ سے ہمیں جو ہے وہ جاننا چاہیے کہ ہم مانگے ہوئے وقت میں زندہ ہیں۔ کیا آپ اس کے آنے کے مشتاق ہیں؟ کیا پالوس رسول کے ساتھ مل کر آپ کہہ سکتے ہیں آپ راست بازی کے تاج کے امیدوار ہیں؟ دوسرا تموتھیوس 4 باب کے 7 اور 8، کیونکہ آپ اس کی آمد کے انتظار میں محبت بھری زندگی بسر کر رہے ہیں، تو پھر آپ کا جو انتظار ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھنے کا کہ جو انتظار ہے وہ خداوند جلد ہی پورا کرنے والا ہے، کیونکہ خداوند جو ہے وہ خود آسمان سے للکار مقرر فرشتے کی آواز کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ہوا میں اڑ کر یسوع مسیح کا استقبال کریں گے۔ تو خدا کے کلام پاک میں لکھا ہے پہلا تسلنیکیوں 4 باب کی 13 سے 18 تک، 18ویں آیت ہے، پس تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو۔ ہمارے زمانے میں بہت سے نشانات جو ہیں وہ پورے ہو رہے ہیں۔ خدا کا شکر کریں، خدا کی حمد کریں کہ خداوند جلد آنے والا ہے۔ اور ضروری بات یہ ہے، سوال یہ ہے کہ کیا آپ تیار ہیں؟ آپ کو تیاری کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جو ہے خداوند پر بھروسہ کرنا ہے، اور خداوند جو ہے وہ جلد آنے والا ہے، اور آپ کو پاکیزگی جیسی پاکیزگی کی زندگی گزارنی پڑے گی، تاکہ سب لوگ جو ہیں وہ دیکھیں کہ ہم ان کی زندگیوں میں دوسرے لوگوں کی زندگیوں سے فرق ہے۔ خداوند ہمارا خدا یہ چاہتا ہے کہ
اس نے خود فرمایا ہے پاک ہو کیونکہ میں پاک ہوں. تو خداوند فرماتا ہے کہ خداوند کا کلام یہ فرماتا ہے کہ ہم جسمانی اور روحانی آلودگی سے اپنے آپ کو پاک کر کے پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں، اور اس پاکیزگی کے طالب رہو جس کے بغیر کوئی خداوند کو نہ دیکھے گا. خداوند آپ کو برکت دے اور خداوند آپ کے ساتھ ہو. ناظرین، ان سلسلہ جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد کی پیشن گوئیوں کا اس طرح چلتا جائے گا، اور خدا آپ کو برکت دے کہ آپ تیاری کریں تاکہ خداوند آئے تو آپ اس کے ساتھ اڑ کر خداوند کے ساتھ اڑ کر آسمان پہ چلے جائیں. خداوند کا شکر ہو، خدا کی ستائش ہو. ہمارا نہ تھا، اور خداوند آپ کو برکت دے یسوع کے نام میں، آمین.